کیوں ان کا رد ہے کہ ولایت حکومت صرف معصوم کی ہوگی اور معصوم کے علاوہ نہیں ہوگی؟ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے کوفہ کے اندر بیٹھ کے امیر مسلم کو کہا تھا کہ یہ معصوم نہیں ہے اور ہم صرف معصوم کی اطاعت کریں گے اور غیر معصوم کو نہیں مانیں گے، جبکہ یہ دعویٰ ان کا بھی جھوٹا تھا۔ فرض کریں یہ دلیل سامنے تو بڑی اچھی لگتی ہے کہ یہ معصوم کو مانتے غیر معصوم کی نہیں مانتے، اس کا مطلب ہے خوب درست ہے یہ نظریہ، لیکن جب خود سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام خود تشریف لے کے اس سنگم کے اوپر، جب ایک رستہ عراق کو جاتا تھا اور ایک رستہ کوفہ کو جاتا تھا، کربلا اور کوفہ کے جب رستے پہ آئے تو یہ لوگ وہاں پہ بھی موجود نہیں تھے، اس کا مطلب ہے اصل سے ان کو مخالفت تھی۔ یہ اسلامی حکومت چاہتے نہیں تھے، یہ تواغیت کے زیر سایہ رہنا چاہتے ہیں، یہ تواغیت کی حکومتوں کے راہ ہموار کرنا چاہتے ہیں، یہ تواغیت کو جواز حکومت دینا چاہتے ہیں۔ خوب اگر آپ کو عصر غیبت کے اندر غیر معصوم کا نظام ولایت برداشت نہیں ہو رہا، تو آپ عصر امام کے اندر ان کا وہ نظام کیسے قبول کریں گے جس کے اندر کہتے ہیں کہ زکات لینے والا کوئی نہیں ملے گا، صدقات لینے والا کوئی نہیں ملے گا، اتنے لوگ مرفع ہو جائیں گے، مگر اس ایفرٹ کے ذریعے، اس سٹرگل کے ساتھ اور اس ہمت اور جدیت کے ساتھ جو امت نے دکھانی ہے۔ اور یہ جو کہہ رہے ہیں کہ حکومت سے فقط امام آئیں گے اور وہ کریں گے، یعنی اصل حکومت کو نفی کرنا، حکومت اسلامی کو رد کرنا اور تواغیت کی حکومت کو جواز دینا۔ وہ دوسرا اس کے اندر یہ کرنا کیا چاہتے ہیں، ان کا اصل میں فساد ان کا ہے کیا؟ اس فتنہ غلو اور نصیریت کے اندر یہ اصل میں ولایت فقیہ کو متنازع بنانا چاہتے ہیں، اور وہ شخصیات جو ولایت فقیہ کو ماننے والی اور پرچار کرنے والی ہیں اس کو متنازع بنانا چاہتے ہیں تاکہ اس کو قانونی شکل میں پاکستان کے اندر رد کیا جا سکے۔ یعنی آپ اس کے نگاہ پہ اور اس کے زور پہ اتنا فتنہ پھیلائے پاکستان کے اندر کہ لوگ یہ کہیں کہ ولایت فقیہ چونکہ خارجی ہے اور یہ باعث انتشار ہے پاکستان کے اندر، لہٰذا ولایت فقیہ کے اوپر بین لگایا جائے، ولایت فقیہ کے خلاف قرارداد پیش کی جائے، ولایت فقیہ کے خلاف یہ قانون پاس کیا جائے، خوب آئندہ کے بعد جو بھی یہ کام کرے گا وہ ہم مثلا فلاں کر دیں گے۔ یہ اس نظریے کے ساتھ آیا ہے تاکہ عالمی تشیعوں سے پاکستان کے تشیعوں کا رابطہ کاٹا جا سکے، یہ ان کا ایک فساد کا منصوبہ ہے جو کہ ناکام ہوگا۔ اس کے بعد یہ اصل کام ہوا کب سے، یہ کیوں کیا گیا، اس کے فیز کتنے تھے؟ سب سے پہلے یہ ہوا 1979 کے اندر، 1979 کے اندر، 1357 کے اندر، جب انقلاب اسلامی ایران کامیاب ہوا، اس زمانے کے اندر جب تمام دنیا یہ نعرہ لگا چکی تھی کہ آج زمین کے اوپر خدا کی کوئی گنجائش نہیں ہے، خدا زمین سے جانا چاہیے، یہ چلا گیا ہے۔ خوب اس نظریے کے تحت آ کے دین کو انہوں نے کہا مطلقا دین آج زمین کے کام نہیں آ سکتا، دین فقط مسجد مندر اور گرجا گھر اور مثلا عبادت خانوں کی زینت بنے گا، یہ اجتماعی زندگی کے اندر نہیں آ سکتا۔ اسی زمانے کے اندر امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے خالص اسلامی اصولوں کے اوپر آ کے فرمایا لا شرقیہ ولا غربیہ، نہ ہمیں شرقی بلاک قبول ہے نہ غربی بلاک قبول ہے، ہمیں نہ امریکی قیادت قبول ہے نہ رشین قیادت قبول، ہم اللہ کے نظام کو خدا کے نبی اور اس کے امام کے فرمان کے مطابق ہم آ کے نافذ کریں گے، اور انہوں نے نافذ کر کے دکھایا۔ انہوں نے جب دیکھا کہ یہ نظریہ ہے، پہلے ولایت فقیہ کے خلاف کام کرتے رہے، اس کے خلاف من گھڑت دلیلیں اور من گھڑت فتوی اور من گھڑت مولوی اور من گھڑت ملا انہوں نے تیار کیے، جب دیکھا کہ ولایت فقیہ کا فقط یہ بس کا ہمارے بس کا کام نہیں کہ اس کو روکا جا سکے، پھر انہوں نے وہ ملک سارے منتخب کیے، ان ملکوں میں انہوں نے عراق کو چنا، اس کے بعد پاکستان ہے، افغانستان ہے، اور اس کے بعد ہندوستان ہے، یہ سارے انہوں نے ملک دیکھے کہ یہاں کا تشیع اس میگنیٹ کے ساتھ کشش اس کے اندر ہے کہ یہ اس کے ساتھ آ کے مل سکتا ہے، یہ جم سکتا ہے، انہوں نے یہاں پہ فتنے شروع کیے، پہلے ولایت فقیہ کے خلاف کیا، افغانستان کے اندر آ کے مثلا ایک طرح سے، پاکستان کے اندر آ کے ایک طرح سے، افغانستان ہندوستان کے اندر آ کے مودی کو بنا کے، عراق کے اندر ایک فرقہ کو بنا کے، جب انہوں نے دیکھا کہ ولایت فقیہ رکنے والا نہیں ہے، اس کو روکا نہیں جا سکتا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اصل جڑ کہاں پہ ہے، یہ کہاں سے ولایت فقیہ برخاست ہے، ولایت فقیہ کی جڑیں کہاں پہ ہے، انہیں پتا چلا کہ ولایت فقیہ کی جڑیں یہ کوئی بنایا ہوا نظام نہیں ہے، یہ جیب سے نکالا ہوا نظام نہیں ہے، بلکہ یہ وہی فقاہت کی منسجم اور قانونی شکل ہے، انہوں نے دیکھا کہ یہ اجتہاد اور مجتہد اور مدرسے انہی کو جب سسٹمیٹک انداز میں بیان کیا جائے اور اس کو سسٹمیٹک انداز میں جب نافذ کیا جائے تو یہ بنتی ہے ولایت فقیہ۔ انہوں نے کہا کہ مجتہد کو اصل ٹارگٹ بناؤ، لوگوں کا اجتہاد سے رابطہ کاٹو، چونکہ جب تک لوگ اجتہاد اور مجتہد سے منسلک ہیں یعنی ولایت فقیہ کو خواستہ نخواستہ طور پہ وہ قبول کر لیں گے، لیکن جب اس کے بعد انہوں نے یہ آ کے اجتہاد کا لگایا۔ آج آپ پاکستان کے اندر دیکھ رہے ہیں ان کا نعرہ یہی ہے کہ
ولایت فقیہ بھی مرد آباد اور اجتہاد بھی مرد آباد. حالانکہ اجتہاد کوئی ایسی چیز نہیں ہے, اجتہاد یہ ہے کہ ایک عالم جاتا ہے جس نے اسپیشلائزیشن کی ہوئی ہے قرآن روایت حدیث کے اندر جا کے عقل کی بنیاد پہ ہمارے مسائل روزمرہ کے شرعی مسائل کا رائے حل نکال کے لے کے آتا ہے. جیسے ڈینٹسٹ ہے, جیسے سائیکالوجسٹ ہے, جیسے مثلا دوسرے سارے آرتھوپیڈک ہے, یہ سارے جو اسپیشلسٹ ہوتے ہیں میڈیکل کے, یہ بھی آپ کا رائے حل دیتے ہیں, آپ کا علاج کرتے ہیں. ہم ان کے پاس جاتے ہیں یا نہیں جاتے, وہاں پہ تو اعتراض نہیں ہوتا. تو اجتہاد پہ کیوں اعتراض ہے؟ پہلے تو نہیں تھا, پہلے تو قبول کرتے تھے سارے, یہی غالی نسیری نجس ملعون یہ پہلے قبول کرتے تھے, لیکن آج یہ اجتہاد کی نفی کر رہے ہیں. چونکہ اجتہاد کے اندر ولایت کی جڑیں ہیں, اجتہاد کے اندر ولایت فقیہ کی جڑیں ہیں, اور ولایت فقیہ اجتہاد کی بنیاد پر ہی ہے. چونکہ اگر اجتہاد نہ ہو ولایت فقیہ نہیں ہے, فقاہت ہوگی تو ولایت ہوگی, اجتہاد ہوگا تو ولایت ہوگی, اجتہاد ہوگا تو حکومت کے لیے نظام وضع کیا جا سکتا ہے, اجتہاد ہوگا تو حوزے ہیں, اجتہاد ہوگا تو حکومت ہے, اجتہاد ہوگا تو حدود شرعیہ نافذ ہوں گی, اجتہاد ہوگا تو اللہ کی حدود کو زمین کے اوپر نافذ کیا جائے گا, اجتہاد ہوگی تو لوگوں فتاوے کے مطابق فتاوہ ولایت فقیہ سے جوڑنے والا وہی عنصر ہے. انہوں نے اس کو ختم کرنے کے لیے اس کے اوپر ٹارگیٹ ہو کیا ہے. اور ولایت فقیہ کو آپ دیکھ لیں, وہی جس کے بارے میں یہ سارے کہہ رہے تھے کہ ولایت فقیہ یہ مولویوں کو ایک اپنا ڈھونگ ہے اور یہ اور وہ ہے, آج ولایت فقیہ اتنی محکم مستحکم اور قدرت مند اور اقتدار میں آ چکی ہے کہ وہ امریکہ جس نے پوری زمین کے اوپر پابندیاں لگا کے ایران کو ختم کرنے کی کوشش کی تھی, آج ایران اتنا قوی ہو چکا ہے, اسلام اتنا قوی ہو چکا ہے, ولایت فقیہ اتنی قوی ہو چکی ہے کہ اس کے ہنجرے سے جا کے انہوں نے اپنے ملک کو ایک کو قبضے میں لے لیا, وینزویلا کو لے لیا, یمن انہوں نے قبضے میں کر لیا نظریاتی طور پہ, عراق ہو, لبنان ہو, سیریا ہو, ہندوستان کے اندر جوان جو ہیں, کشمیر ہو, افغانستان ہو, پوری زمین کے اوپر یہ نظریہ پھیل رہا ہے. اور اس نظریے کی سرعت کو کم کرنے کے لیے اس قسم کے فساد انہوں نے پھیلائے, اور پاکستان کے اندر بھی یہ فتنہ ہے. یہ سارے غالی جتنے بھی لاہور کے اندر اکٹھے ہوئے ہیں, آپ ایڑی چوٹی کا زور لگا لو, جو کچھ ہوتا ہے آپ سے کر لو, ملتانی ولایت والے, لاہوری ولایت والے, یہ کلندری ولایت والے, یہ بھنگی ولایت والے جو ممبر پہ بھنگ کے فضائل پڑھتے ہیں, جو ہر چیز کے فضائل پڑھتے ہیں, جتنا ٹل ہے آپ کے پاس لگا لے. اگر ولایت کے نظریے کو روک سکتے ہو تو روک لو. ولایت کا نظریہ آپ کی اباؤ اجداد سے نہیں رکا, ولایت کا نظریہ آپ کی ملکہ برطانیہ سے نہیں رکا, ولایت کا نظریہ آپ کے باپ امریکہ سے نہیں رکا, ولایت کا نظریہ آپ کے بنائے ہوئے 92 ممالک کے لشکر سے نہیں رکا, تو آپ جیسے چند لونڈوں اور فاسق اور فاسد لوگوں سے یہ رکنے والا نہیں ہے. ان کے دیکھیں شبہات کیا ہیں, وہ نظریہ, چونکہ ولایت نے صادر ہونا ہے, پوری زمین پہ صادر ہونا ہے, اور یہ اسی صدور کو روکنے کے لیے پہلے مارک بار ولایت فقیہ, پھر مارک بار اجتہاد, اور آ جا کے وہ چیزیں جن کے ذریعے سے انہیں صدور ہونا صادر ہونا تھا, کسی ملک کے اندر اس نے جانا تھا, انہوں نے اس چیز کے خلاف اساسی اشکالات اٹھائے. ایسے گھنڈے, ایسے بد کردار, ایسے بد اخلاق اور ایسے گھٹیا لوگ ممبروں پہ لے گئے. جمعے کی نفی, عید کی نفی, حکومت امام کی ہوگی, ہم فلاں نہیں کرتے, یعنی گویا ہر وہ جگہ کہ جہاں پہ ولایت کے سسٹم کو لوگوں تک منتقل کیا جا سکتا تھا, انہوں نے ساروں کے اوپر قبضہ کروا کے آئیے اساسی اشکال کروا رہے ہیں کہ عید نہیں ہونی چاہیے, جمعہ نہیں ہونا چاہیے, فلاں نہیں ہونا چاہیے, یہ امام کروائے گا, وہ امام کروائے گا, ہمارا بارمائے گا. آپ نہ 12ویں کے قائل ہو, نہ 14ویں کے قائل ہو, 15ویں کے قائل ہو, نہ پہلے کے قائل ہو, آپ ولایت علی کے اسلم قائل نہیں ہو, آپ فاسق ہو, غالی ہو, نسیری ہو, جن کا دین کے اندر کوئی تعلق ہو نہیں ہے.